الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا قيوما سميعا بصيرا نشهد أن لا إله إلا الله وحده سلسلہ دین
آدم على نبينا عليه الصلاة والسلام تو جاری فرمایا. اور اس سلسلے نو مکمل فرمایا سید الانبیاء محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے وجود باوجود دے دین نو ہی اللہ نے خود پسند فرمایا. دین دی تبلیغ اور تبیین واسطے مبلغی دے انبیاء دا بھی اللہ نے خود انتخاب فرمایا. یعنی دین بھی اللہ دی پسند, دین کی تبلیغ کرنے والے پیغمبر بھی اللہ کی پسند. اللہ کی پسند کے اندر دل قیامت تک کبھی نقص غلطی آئے رہے پیدا نہیں ہو سکتا, نہ اللہ دے دین والی پسند شک ہو سکتا ہے تے نہ اللہ دی نبوت والی پسند دے اندر شک پیدا ہو سکتا ہے. اللہ جس نو بھی پسند فرمائے اس نو بے عیب تے بے مثال بنتا ہے. اللہ کی پسند دے اندر کبھی ملاوٹ اور غلطی کا تصور بھی پیدا نہیں ہو سکتا. آخر سے آگے اللہ نے جو دین اور شریعت سونے محمد پاک صلی اللہ علیہ وسلم نو عطا فرمائی وہ شریعت دین بھی اللہ نے ہی پسند فرمائی, اور دن قیامت تک آئی سیرا نبوت چھپاؤن واسطے جی شخصیت کو اللہ نے منتخب فرمایا اس شخصیت کو بھی اللہ نے ایسا پسند فرمایا کہ اس کے اندر بھی کسی دشمن کو دشمن ترین بھی اعتراض کرن کا اللہ نے موقع تسلیم نہیں فرمایا. تو بہرحال دین نام ہے اللہ کی پسند جس کو اللہ پسند کرے اس کو دین آخیا جاتا ہے. جی اللہ نے فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام, میرا پسندیدہ دین جو ہے الاسلام اسلام ہے. البتہ اللہ نے دین کا خزانہ بنا کے فرما کے قلب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے جو نازل فرمایا وہ ہے قرآن کلام اللہ. سبحان اللہ. جس
جس کے دل کے اللہ نے منتقل فرمایا ہے اس کا نام ہے محمد الرسول اللہ. اللہ نے اپنے محبوب محمد معصوم نو جو پسند فرمایا ہے اس سے اگر کوئی دشمن غیر مسلم اعتراض کرے سی تو اس کے دفاع واسطے اللہ نے قرآن پسند فرمایا. قرآن پاک سے اگر کوئی اعتراض کرے سی تو اس کے دفاع واسطے اللہ نے سونے محمد پاک کی زبان پسند فرمایا. اللہ کی پسند اللہ نے اپنے محبوب محمد معصوم نے بھی فرمایا کہ میرا سونا تاری پسند تو مقدم پسند راسی ساڈے قرآن دی راسی تاری پسند اچھل سی تو ساڈے قرآن دے پیچھے چل سی قرآن تو پکا بات سکتی ہے تو بھی سارا پسندیدہ ہے قرآن بھی میرا پسندیدہ مگر قرآن پاک نے پسند ہونے کا پہلا نمبر ہے تے کائنات کے اندر پسندیدہ شخصیت کا ہونا پہلا نمبر ہے محمد مصطفیٰ کا ہے. سبحان اللہ. یعنی ساری کائنات ساری کائنات جی میں اللہ نے بنائی ہے میں پسند کر کے بنائی ہے نا میں تو بن گئے تو دنیا سے کوئی نہیں آیا یہ نہیں آیا ہے میری پسند کا نہیں آیا مگر میری ساری کائنات کی پسند کا سہرا بن کے آیا ہے تو محمد مصطفیٰ بن گیا. اسی طرح جتنی کتاباں بھی اصل پیغمبروں نے دیتی ہیں وہ ساری پسندیدہ کتاباں اصل پسند کیتا ہے تو پیغمبروں نے کتاب دیتی ہے نا انہاں ساری کتاباں دا سہرا تے سردار بن کے میری پسند آئی ہے تو قرآن کلام اللہ آیا. اس واسطے میرا سونا محمد رسول اللہ تاری پسند بھی چل سی تو سارے قرآن کی پسند کے مطابق چل سی تو اللہ نے مسئلہ سمجھا دیتا جو شعبہ جو حکم جو عمل میرا قرآن پسند کرے سی وہ حکم میرا سونا محمد مصطفیٰ بھی پسند کرے سی. سبحان اللہ. میرا محبوب میرے قرآن کی پسند کے خلاف کر سکتا نہیں. اتنی جلدی سمجھ آ گئی. البتہ اللہ نے اس بات کی گارنٹی اور ضمانت دی تھی کہ یہ کوئی میرے محبوب محمد معصوم پہ کوئی فوج سے اس نے اعتراض کرے سی تو میرا قرآن چپ کر کے نہ رہا میرا قرآن فوری طور پہ بول کے میرے محبوب دیا سخن میں بیان کر رہا ہے. اور اسی طرح اگر کوئی قرآن پہ اعتراض کر رہا ہے قرآن کا مقابلہ کر رہا ہے قرآن کے خلاف مواصلات کے خلاف ہاتھ بدلا ہے تو میرا سونا جوان بھی چپ کر کے نہ رہا سی جتنے کوئی قرآن کی شکایت کرنا سی سب تو پہلے میرا محمد مصطفیٰ بول کے اللہ کے قرآن کی صفائی کا اعلان کر دے سکتے سمجھو جا سونے محمد پاک کا گواہ بن کے آیا تو اللہ کا قرآن بن کے آیا قرآن کا
تو معلوم ہوا جی کلام رحمان شک نہیں آخر ان زبان محمد مصطفیٰ کی شک آ سکتا سونے محمد پاک کی زبان ہی پاک اللہ کا قرآن بھی مثال سو مشرقین نے اعتراض کی تھا سونے محمد پاک نے اصل اصل مٹھو رسول مندر تو رسول ہے کیوں اس کی وجہ اکل اگلے ہت گل یہ ہے کہ تو ساری طرح بشر جہاں بشر ہوئے وہ اللہ کا رسول نہیں ہوگا دوسری گل یہ ہے کہ یہ اج تک ایسا مسئلہ نہیں سنیا بلکہ کائنات کا نظام چلاون والا کلمہ اللہ ہے سارے کوئی کینا دے منا لے کوئی پتر دے منا لے کوئی بارش دے منا لے کوئی دھوپ دے منا لے کوئی خوشی کو غمیاں دے منا لے تے تو آدھا ہے لا الہ الا اللہ وہ اصل ہی یوں آتے ہیں لا الہ الا اللہ اس واسطے اصل تینوں اللہ کا رسول نہیں مانتے انہوں نے اعتراض کیتا بکواس کیتی ہوتے ہیں ہوں دیکھو محمد مصطفیٰ نے انہوں نے اعتراض کیتا ہے قرآن چپ نہیں دے رہا قرآن پاک ہوں اور کوئی محمد کی سبانی کا اعلان ہے فاتو بسورت من مثلہ ودعو شہداء رسول نہیں یہ مسئلہ بھی حقیقت پر مبنی نہیں ہے معاذ اللہ محمد جھوٹ بول ہے یہ جڑا دعویٰ کرنا لا الہ الا اللہ اللہ کریم فرمائیں ہے جے میرے محمد رسول اللہ جے تو مجھے دعا لے تو میں اللہ کا چلانے ہے میرے محمد نال دنیا میں کوئی بکھا چھوڑو جے میرے محمد نال تا مل جائے تو ول بے شک میرے پیغمبر دی رسالت دا انکار کر دے آئے جے میرے سونے محمد رسول اللہ دے نال دا نہ ملن والا ہوئے ورنہ اللہ کریم نے چیلنج فرمایا میرے محمد رسول اللہ دے نال کوئی کھاؤ جاؤ تاں دے موقع تے اقرار دی آیا تے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ آکھن لگا کہ تہاڈا محمد رسول اللہ معاذ اللہ پاگل ہے دیوانا ہے شاعر ہے مجنون ہے جھوٹا دعوی نبوت اعلان کرن والا ہے اصل رسول نہیں منے دے باقی یار اصل دا بڑا تو اتو کے وکھیا ہے سب تھوڑے محمد جو بنتی دا نظر آئی کوئی نہیں آئے تو سمجھو قریب رہندے ہو محمد رسول اللہ دے قریب رہن والے انہوں خامیاں کا چوکھا پتا لگ رہا ہے سب کو تھوڑی جی کوئی غلطی محمد نے وجود جو دسا دینا اگر ایسا لوگ مشہور کر دیوایا جس پیغمبر دے اندر اے غلطیاں ہونے ہو کبھی اللہ کا رسول ہو
دکھائے کیوں سانو کوئی نرخا ملے صحیح تے سانو موکر دا موقع مخالف ہر وقت کوشش نہیں ہوتا اے مخالف ہوندا ہی کو ہے جڑا مخالفت کرے اب حضرت یار سب کوئی محمد جو ہے دسانے تاکہ سب کچھ نو بنیاد بنا کے دے لوگوں مطلق کرایا کہ معاذ اللہ محمد خود ہی ہو جی ہے لہذا اے دنیا دا رسول بن سکدا نہیں ہے ابو حضرت جابر نے فرمایا ہاں یار ایک عیب مینو بھی محمد جو نظر آیا بڑا تو سارا کام کر چھوڑیا تے صاحب لوگ کیڑا ہے وہ کو اکھ لگا کلیا نہیں لساں ساری بیادری نو اکٹھا کرو انہاں دے وچ آ کے وہ میں محمد ہے دساں کلیا تو نہیں دساں جگ تک جاؤں بدر وچ آ کے محمد ہے دساں تینوں کرو گیا ہے اٹھے سارے قریشی اکٹھے ہو گئے خوشیاں ہونا دیا ماہیاں نہیں پیا کہ جڑا کام ساڈے کول نہیں ہویا وہ کم محمد دے ویلے لان والا پیا کرتا ہے سارے جڑا اکٹھے ہو گئے اللہ دے پاک پیغمبر نو حضرت جابر نے آن کے آخیا یا رسول اللہ ہے واقعہ ہوتا پیا ہے نبی پاک نے فرمایا ول تو انہاں نو کے من جواب دینا ہے اللہ دے پاک پیغمبر نو کہندا یا رسول اللہ میں وہ جواب دینا ہے جڑا جواب اللہ نے پہلے قرآن وچ نازل فرما دتا ہے جگہ دے اگوں سارے اکٹھے ہو کھڑو تے انتظار جن وچ پیا جد پہنچے بڑے خوش ہو گئے بابا اج بڑا کام پیا بنتا ہے نقص تے کمزوری محمد کا اپنا غلام دسے سی ہمیشہ اپنے کا دسے ہوگا زیادہ کم ہی ہوگا اگلے آپ نہیں آئے کہ گھر کا بندہ پہ دسے زیادہ پائیدار مضبوط حضرت جا کے راج ہے انہیں ساتھ جڑا آئے انہوں نے فرمایا مدد مدد تو ہم اتینا بمثلی ولقد عطا فعلنا عمر لائی امر علیہ بالنبوة خاتم امر علیہ بالنبوة خاتم من اللہ من مرین آخر لگے سو کہ سونے محمد رسول
اللہ
ਖੜਾ ਤੂੰ ਆਦ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਆ ਮੁਹੰਮਦ ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਹੈ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰੇਗਾ ਉਹਨੇ ਉਹਨੇ ਮੂਹ
سونے پیغمبر کے بول اللہ ہٹا سنتا ہے مگر قرآن کے بول اللہ ہٹا ہی نہیں. ایک مثال کا سنائی اللہ کے پاک پیغمبر کو چند صحابہ کرام آئے آخر یا رسول اللہ تو چچا حمزہ کا قاتل کہہ رہے او تہاڈے کول معافی نام منگن نوں تیار اے سبحان اللہ. اللہ دے پاک پیغمبر پہلے بھی اپنے چچا حمزہ دی اس لاش دا نقشہ یاد کر کے رونے بیٹھے کتنی رونی پئی اے محمد کریم دی اکھ صحابہ کرام دے لو رو کے محمد کریم کی داڑھی مبارک چوڑن لگ گئی تے محمد سونے دے آنسواں دے قطرے نال اے سامنے والی سینے والی جگہ میں کنڈے والی سینی ہو گئی. اللہ دا پاک پیغمبر بڑے غم دی حالت دے اندر بیٹھا ہے رو رو کے والا خرکار دی لہارے غم میں فرمی صحابہ کرام دے بنا میرے یارو لائن آنا ہوئی تو لاپ تو لن پی سب سنا دین پوائی آخر لگتا ہے اللہ دا سونا پیغمبر لیکن اعلان قسمی ہے فرمانے لگے لیکن میں اللہ دی قسم ہے ان آنا ہوئی تو جی میں اگلے سال تک زندہ رہا آنا ہوئی میں زندہ رہا قریشیاں دا ستر بندہ قتل نہ کرے سام وہ توڑی میرے چچے دا قتل دا بدلا پورا ایک دے بدلے میں کتنے بندے قتل کرنے بولو نا یار اللہ کا رسول پہ فرمیندا ہے سبعین ستر بندہ تے ستر نے نتھو پھتو پھڑ کے قریشیاں دا نہیں مارا بلکہ من سنا دی میں چوہاں نمبر دار چون چون کے میں قتل کرنے تو سے میرے در غور کرو میری آواز تو سن دے بیٹھے اللہ دے پاک پیغمبر نے قسم چاہ کے فرمایا کہ جے توڑی میں قریشیاں دا ستر بندہ قتل نہ کر لواں او توڑی میں محمد دے دل نو ٹھڈ اپنی کوئی نہیں سبحان اللہ. بابا جی میں اگے آکھیا لائٹ بند سنو اے اکھاں پاوے اللہ دے پاک پیغمبر قسم چاہ کے پے فرمائیندے میں جے توڑی قریشیاں دا چوڑواں ستر بندہ قتل نہ کر لواں او توڑی میں محمد دے دل نو ٹھڈ ملنی کوئی نہیں. اللہ دے پاک پیغمبر دی اے حالت ویکھ کے گرد دے اندر بان والے صحابہ کرام دی سارو پتاں دے بیٹھے اللہ دے پیغمبر دے غم ویکھ کے رونے بیٹھے اللہ دے پاک پیغمبر نے جڑی اپنے چچا حمزہ دی لاش ویکھی Hey.
کیونکہ تربیت محمد رسول اللہ آخر لگیاں پریشان ہو تے تربیت خلاف ہونا تیرا کوئی نہیں ہے میں سب Yeah.
سونے پیغمبر نو بڑا کام آیا. خیر بہرحال میں نے تمہیں گل سمجھاؤں گی صحابی اللہ نے رسول کو آخر لگے رسول اللہ جہاں تھوڑے چچا ہم کا قاتل ہے نا واشی رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی عنہ یا رسول اللہ معافی منگنا چاہتا ہے گل ایک بڑا کتی بنا ہے آلو پہ ہاتھ لگتا ہے یار میں بڑا گناہ کیتا ہے جڑا محمد پاک کا دل دکھایا پر جرم کیتا نبی علیہ السلام و سلام نے صحابہ کرام نے آخیا نبی علیہ السلام و سلام نے آخیا آخو کہ میری اکی کے سامنے آ رہے غیب مجھ سے دور رہے میری اکی کے سامنے نہ آئے تو سمجھ آ گئی غیب انی میرے سامنے آئے میری اکی تو دور رہے یہ اللہ کے رسول نے فرمایا اگو ہونا کون تین آخنا چاہیے یا رسول اللہ تاری اکی دور کی ہر جاتے حاضر بھی ہوتے سمجھ آئی نہیں تا ہر جاتے حاضر بھی ہوتے ناظر بھی ہو مگر اللہ کے رسول نے جڑے الفاظ بولے ایک دسایا کہ پردیا تو ویکھن والا کون پسند کا ہے ہم نہ سب نہ صحیح ایک دے بدلے
اللہ دے پاک پیغمبر ملنگ کر کے پھر کھائی پھر پھروتے بیٹھے اللہ دے پاک پیغمبر کھڑے اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا چلو جب تک وہ ہاتھ پہ آ گیا اس کو تر مار چھڑتا ہے مگر اللہ نے ہی نے حکم نے نام فرمایا میرا پیغمبر بدلے تا تاں میں کے ساتھیوں کے نال لڑائی رہے گا بدلے تا تاں میں کے میریوں کے نال لڑائی ہو جائے کہ ساڈا نام نہیں ہے کیڑا سوٹیاں سڑ کے سارے بوئے دوتے آ جائے سب لوگ جیتے دے کے بھجایا کدی کوئی جب اس نے منع کیا تو تو بھی چپ رہ
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا پھر ابو دوبارہ بولنے کی ضرورت کسی اندر ہے مگر حضرت عمر فاروق چپ کر کے کھڑے ہو رہے مگر روتے کھڑے کیونکہ تیری تعلیم اللہ کے قرآن نے سونے محمد مصطفیٰ دی زبان نے جو انہاں لوکاں نے سنی آئی انہاں آخیا کہ یہ کیویں ہو سکتا ہے کہ اللہ کا قرآن پہنچا کے سونا محمد پاک کچھ کرے عمر فاروق بول تو نہیں سکے چپ کر کے کھلو رہے پچھو کھلو رہے اللہ کے پاک کا پیغمبر ہے ایتھو تک ہاتھ لایا پچھو یہ ہاتھ ہے کہ سونا محمد پاک یہ تکبیر پڑھنے لگا اللہ اکبر ہاتھ بچھائی رہے اللہ کا کھلو ہے پہلے میری سونا ہے اللہ اللہ کرے فرماتا کیا گیارہویں کھانا جائز یار گیارہویں کریے نا اللہ کی پسند نہیں سمجھا نہیں بھائی اللہ کے کرے مجھے بھائی دین نام ہے اللہ کی پسند مولوی کی پسند کا نام دین یارویں کول تیجے ساتے جدی سر ختم یہ بلونتے کی پسند ہے کئی کی پسند ہے ملونتے بھی ملونتے بھی پسند بھانے کو بھی چھوڑن کر ایک دانا حرام ہے یہ کبھی گیا رہتا ہے کہاں حرام ہے دین ہو رہے دین کون پسند کرے ٹھیک ہے میں اتنی گل سمجھا دیتی ہے تو ان باتوں میں پچھڑے آئے نہیں میں اکیلی بندہ اللہ کے پاک پیغمبر ہاتھ کھائی لے کھڑے جو تو اللہ نے نام فرمایا لا جنازہ
منافق وہ ہوتا ہے نا جڑا اتو ہور ہوے تے وچوں ایک کلمہ دا اتو تو پڑھدا اے مگر وچوں وچوں محمد دے دین دیاں جڑاں کٹیندا اللہ دے پیغمبر تو دے اندر دا پتہ کوئی نہ اللہ دا پیغمبر تو دے سائے ہوئے دا اے کیوں کیوں پڑھدا اے ماں اللہ دے پیغمبر تو دے اندر دا علم بولو اللہ نے
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی مقامات ایسے وہ زمین کے بولے نہ اللہ بنا دے بول رہا ہے شبری تو قرآن بنا دے نازل کرنا سبحان اللہ اجرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ محترمہ نے حضرت امی عائشہ صدیقہ نے الزام لگایا گیا قرآن کہا گیا منافقین نے بکواسات کی تھی تو سب سے پہلے حضرت عمر فاروق کا کیا حال ہوا فل و سبحان سبحان کا گودان زمین سے عمر فاروق کا کیا ہے اور یہ جملہ کے الفاظ اللہ نے یہ پسند آئے کہ اللہ نے سورت نور کے اندر قرآن میرا حصہ بنا کے نازل فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم تو آپ کریں گے حضرت عمر فاروق مل لے ہم تو آپ کریں گے کریں گے مقام ابراہیم میں تشریف لے آئے اور جتنے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ پیروں کا نشان رکھے ہوئے جن عمر سے جانے کا حج کے دن مطلب لکھے ہوئے اس موقع میں جب مقام ابراہیم اس جگہ جس لیے بندہ آ گیا تو اسے دو رکعت نماز نفل پڑھی جتنی رکعت یہ حضرت عمر فاروق اتنی گزرے نظر پہ یا رسول اللہ اس جگہ میرے لکھن میرے دل میں بڑے اشتیاق سے جذبہ پیدا ہوتا ہے اللہ کی ذات کا شکر ادا کریے اللہ نے کہا بے ابراہیم کے پیروں کے نقش نبی ضائع ہو گئے بطور شکرانے نے چاہے گئے کہ کھلو کہ دو رکعت نماز نفل پڑھنی چاہیے اللہ سبحان اے حضرت عمر فاروق کا مگر علی پاک فرمایا یا کہ تیری میری پسند نال کام نہیں ہونا جے تو پسند نہ ہو جائے اللہ اللہ نے پاک پیغمبر جیسا دوہ چنگا نہ جاتا یہ پورا کیتا اللہ پہلے حکم فرما دیتا پتہ خلو بن مقام ابراہیم و مصلا مقام ابراہیم سے آئے کرو تو ان میں آج دو رکعت نماز پڑھیا کرو کیونکہ عمر کا مشورہ میں ہم نہ بھی پڑھتا مقصد کیا ہے تین نام ہے کئی پسند کا اللہ پسند کرے دین ہے کہ کوئی اور مقابلے پسند کرے تو وہ دین اللہ عمل کرے